सामईन इकराम, अब यहाँ पर आप लोग ये लफ्ज़ देख रहे हैं कि यहाँ पर हमने नून को या मुशद्दद के साथ मिलाना है या फिर हमज़ा को या मुशद्दद के साथ मिलाएंगे। इसी तरह आप लोग यहाँ पर ये लफ्ज़ देख रहे हैं, ये लफ्ज़ भी काफ़ी मुश्किल है। तो इस लफ्ज़ को हमने किस तरह से अदा करना है। यहाँ पर देखें कि वाव के ऊपर हमज़ा है और इसके ऊपर आप हरकत देख रहे हैं, यानी पेश देख रहे हैं। यहाँ पर हम वाव को अदा करेंगे या फिर हमज़ा को अदा करेंगे। तो आज के लेसन में हम सूरतुल कहफ का 7वां लेसन मुकम्मल तजवीद और तलफ़ुज़ के साथ पढ़ना सीखेंगे। आज का लेसन हमारा आयत नंबर 40 से शुरू होगा। आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी वॉच करें ताकि आपको आज के लेसन की अच्छी तरह से समझ आ जाए। और आप लोगों के लिए इंतहाई ज़रूरी है कि आप लोग रमज़ानुल मुबारक के शुरू होने से पहले पहले अपनी तिलावत को बेहतर बना लें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़असा, फ़असा, सीन को खड़ी ज़बर की वजह से खींचकर अदा करेंगे। और यहाँ पर जो आप या देख रहे हैं, ये या साइलेंट ही रहेगी, इसके ऊपर कोई हरकत नहीं है, तो हमने इसको अदा भी नहीं करना। फ़असा रब्बी, रब्बी, रा को बा मुशद्दद के साथ मिलाएंगे और सख्ती के साथ अदा करेंगे। इसके बाद बा को या साकिन के साथ मिलाएंगे तो खींचकर अदा करेंगे। रब्बी अन युतियानी। अब यहाँ पर हमने हमज़ा को या मुशद्दद के साथ मिलाना है और गुन्ना के साथ अदा करना है। इसके बाद या को हमज़ा साकिन के साथ मिलाएंगे तो झटके के साथ अदा करेंगे। यहाँ पर जो आप वाव देख रहे हैं, ये सिर्फ रस्मुल ख़त है, इसको अदा नहीं करेंगे, हमज़ा को अदा करेंगे और इसके ऊपर है जज़म। अन युतियानी, अन युतियानी खैरम मिन, खैरम मिन जन्नतिका। अब यहाँ पर देखें कि रा को मीम मुशद्दद के साथ मिलाएंगे तो गुन्ना के साथ अदा करेंगे और इसके बाद नून साकिन पर इख्फा करेंगे, यानी नून की आवाज़ को नाक में छुपा कर अदा करेंगे। इसके बाद यहाँ नून मुशद्दद पर भी गुन्ना किया जाएगा। नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद पर हमेशा ही गुन्ना किया जाता है। खैरम मिन जन्नतिका, जन्नतिका वयुरसिला अलैहा, वयुरसिला अलैहा हुस्बानम, हुस्बानम मिनस समाई, मिनस समाई फतुस्बिहा, फतुस्बिहा सईदन, सईदन ज़लक़ा। स्वाद को हमेशा ही पुर करके अदा करते हैं। फतुस्बिहा, फतुस्बिहा सईदन ज़लक़ा। जा की आवाज़ जो है ये सीटी की मिसल अदा की जाती है। ज़लक़ा औ युस्बिहा, औ युस्बिहा। या को स्वाद साकिन के साथ मिलाएंगे, या स्वाद पेश युस, बाज़ेर बी, हा ज़बर हा, युस्बिहा औ युस्बिहा माउहा। यहाँ पर जो आप हरकत देख रहे हैं, यानी पेश ये हमज़ा के ऊपर है, तो हमने हमज़ा को अदा करना है, वाव को अदा नहीं करेंगे और हमज़ा को बगैर खींचे ही अदा करेंगे। बाद लोग यहाँ पर हमज़ा को खींचकर अदा कर देते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। माउहा गौरन, गौरन फलन तस्ततिया, तस्ततिया। ता और ता इन दोनों में हमेशा ही फ़र्क करके अदा किया करें। तस्ततिया लहू तलबा, व उहीत, व उहीत बिसमरिही, बिसमरिही फ़अस्बह युक़ल्लिबु, फ़अस्बह युक़ल्लिबु कफ़ैही, कफ़ैही। मुशद्दद हरफ जो होता है ये 2 बार अदा किया जाता है और जब भी इसको अदा करें तो सख्ती के साथ अदा किया करें। कफ़ैही, काफ आ ज़बर कफ़ा, या ज़बर फ़ै, कफ़ैही अला मा अनफ़क़, मा अनफ़क़ फ़ीहा वहिय ख़ावियतुन, वहिय ख़ावियतुन
تنوین پر بھی اخفا کیا جاتا ہے، لیکن تب کیا جاتا ہے جب اس کے بعد حروف حلقی لام اور را ان میں سے کوئی حروف نہ آئے۔ حروف حلقی 6 ہیں، حمزہ ہا، عین ہا اور غین خا۔ اب تنوین کے بعد عین جو ہے یہ حروف حلقی میں سے ہے، تو یہاں پر ہم تنوین کی آواز کو ناک میں چھپا کر ادا نہیں کریں گے، یعنی اخفا نہیں کیا جائے گا۔ خاویۃ علی عروشہا وَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُشْرِكْ بِرَبِّي أَحَدًا۔ ہا کو اس کے مخرج سے صحیح طور پر ادا کریں گے، اور یہاں پر آیت مکمل ہو رہی ہے تو وقف کی صورت میں دال پر ایک زبر ادا کریں گے اور اس کو ایک الف مقدار کھینچ کر ادا کریں گے۔ بِرَبِّي أَحَدًا وَلَمْ تَكُنْ لَهُ، یہاں پر بھی نون ساکن کو چھوڑ دیں گے، کاف کو لام مشدد کے ساتھ ملائیں گے۔ وَلَمْ تَكُنْ لَهُ فِئَةٌ، اب یہاں پر اکثر لوگ غلطی کر جاتے ہیں کہ تا کے اوپر دو پیش پڑھنے کی بجائے دو زبر پڑھ دیتے ہیں اور اس کو فِئَتَین پڑھ دیتے ہیں، جبکہ یہ لفظ ہے فِئَتُین، تا یا دو پیش توئیں۔ فِئَتٌ يَنْصُرُونَهُ مِن دُونِ اللَّهِ، یہاں لفظ اللہ کے لام کو باریک ادا کریں گے کیونکہ اس سے پہلے والا جو حرف ہے اس کے نیچے زیر ہے۔ من دون اللہ وما كان منتصرا ہنالک الولایۃ، اب یہ لفظ بھی تھوڑا مشکل ہے تو اس لفظ کو آپ لوگوں نے مکمل توجہ کے ساتھ سیکھنا ہے۔ ہنالک الولایۃ، اب یہاں پر ہم نے صرف لام کو کھینچ کر ادا کرنا ہے کیونکہ اس کے بعد الف مدہ ہے۔ ہنالک الولایۃ للہ الحق، اس لفظ کو وقف کی صورت میں اس طرح سے ادا کریں گے، للہ الحق هو خیر ثوابا وخیر عقبا وَضَرِبَ لَهُم مَّثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، اب یہاں پر جو آپ لوگ واو دیکھ رہے ہیں یہ واو بھی سائلنٹ ہے، یہاں اس کو ادا نہیں کریں گے، یہ صرف رسم الخط ہے۔ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أَنزَلْنَاهُ من السماء فاختلط به نبات الأرض، اب یہاں پر جو آپ لوگ لفظ دیکھ رہے ہیں یہاں پر بھی اکثر لوگ وقف کرتے ہوئے غلطی کر جاتے ہیں، تو اس لفظ کو آپ لوگوں نے مکمل توجہ کے ساتھ سیکھنا ہے۔ فَأَصْبَحَ هَشِيمًا تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ، یا کو کھڑی زبر کی وجہ سے کھینچتے ہوئے ہا ساکن کے ساتھ اس طرح سے ملائیں گے، تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مُقْتَدِرًا۔ المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك
خیر عند ربک ثوابا، با کو واو مشدد کے ساتھ ملائیں گے تو اس طرح سے ادا کریں گے ثوابا وخیر املا، وخیر املا، وَيَوْمَ نُسَيِّرُ الْجِبَالَ، وَيَوْمَ نُسَيِّرُ الْجِبَالَ وَتَرَى الْأَرْضَ بَارِزَةً، تا کو واو مشدد کے ساتھ ملائیں گے، تا واو دو زبر تاؤں، بَارِزَةً وَحَشَرْنَاهُمْ، نون کو کھڑی زبر کی وجہ سے کھینچ کر ادا کریں گے وَحَشَرْنَاهُمْ فَلَمْ نُغَادِرْ، دال را زیر در، فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا وَعُرِضُوا عَلَى رَبِّكَ صَفًّا۔ اب یہاں پر بھی آپ لوگ علامات وقف دیکھ رہے ہیں، وقف کی صورت میں فا پر ایک زبر ادا کریں گے اور اس کو ایک الف مقدار کھینچ کر ادا کریں گے وَعُرِضُوا عَلَى رَبِّكَ صَفًّا لَقَدْ جِئْتُمُونَا، جیم کو حمزہ ساکن کے ساتھ ملائیں گے تو جھٹکے کے ساتھ ادا کریں گے جِئْتُمُونَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ اول مرۃ، یہاں تنوین میں جو نون کی آواز ہے اس کو میم کے ساتھ بدل کر ادا کریں گے، یہاں پر آپ چھوٹی میم دیکھ رہے ہیں، یہ اسی وجہ سے ہی ہے کہ یہاں ہم نے تنوین میں جو نون کی آواز ہے اس کو میم کے ساتھ بدل کر ادا کرنا ہے اور اس کو اقلاب بھی کہتے ہیں۔ اول مرۃ بل زعمتم ان لن نجعل لكم موعدا۔ اسی کے ساتھ ہی آج کا ہمارا لیسن مکمل ہوا۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے آج کے لیسن کو بھی اچھی طرح سے سیکھ اور سمجھ لیا ہوگا۔ اسی کے ساتھ ہی ہمیں دیں اجازت، ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔